پورے پاکستان سے ٹی ایل پی کے تمام ذمہ داران اور کارکنان متوقع ہوں، ہر حلقے سے بلدیاتی الیکشن کے لیے 50% امیدواران کا تعین کر کے قواعد سمیت 15 دسمبر تک مرکز میں بھجوائیں۔ یہ قبلہ قائد محترم کا حکم بھی ہے اور شورا میں اس کو پاس بھی کیا گیا ہے۔ تو یہ ایک ہی بار بتایا جا رہا ہے کہ 15 دسمبر تک 50% اپنے امیدواران کا تعین کر کے قواعد سمیت نام، بلدیت، فون نمبر، اور کوشش کرنی ہے کہ ہر حلقے سے جن جن کو آپ نے منتخب کرنا ہے ایک ہی بجائے تین تین بندے ہوں، کہ اگر ایک کو جب انٹرویو لیا جاتا ہے پاس نہیں ہوتا تو ہم دوسرے کا کو دیکھ لیں، اس کا انٹرویو کر لیں، اگر وہ پاس نہیں ہوتا تو ہم تیسرے کا انٹرویو کر لیں۔ تو تسلی کے ساتھ اس پر کام کر کے 15 دسمبر تک اس کو مرکز میں بھجوائیں۔ تاجدار ختم نبوت۔